अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक। क्या हाल चाल है आप सबके? दुआ करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से हो। तो अभी ना पहले तो मैं आपको सबसे पहले व्लॉग शुरू करने से पहले मैं आपको ये दिखाऊं कि ये मैंने जो टमाटर का पेस्ट बना के रखा था और ये मैंने सोचा मैं आपको दिखाऊं। मैंने पेस्ट बनाया था क्योंकि टमाटर थोड़े से सस्ते मिल रहे थे और इस तरह से बड़ा ईजी रहता है, आप जो है वो चीज़ों को यूज़ कर लेते हैं, चीज़ें वेस्ट नहीं होती हैं। अच्छा, एक टिप मैं शेयर करना चाहूँगी यहाँ पे आपके साथ कि जब भी आप क्यूब्स बनाएं इस तरह से आइस ट्रे में आप स्टोर करें, फ्रीज़ करें, तो इसको थोड़ी देर के लिए ना निकाल के बाहर रख लें, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैं भी काफ़ी बार जो है वो इस तरह से ट्रे जो है वो तोड़ चुकी हूँ। शुरू में जब करती थी तो मेरे साथ इस तरह से होता था, इवन कि यहाँ पे आके भी मैंने पहले जो लिया था तो जल्दी में होती हूँ ना सम टाइम, तो वो आप इस तरह से निकाल लेते हैं तो होता कुछ इस तरह से है कि टूट जाता है, क्योंकि ज़ाहिर है वो इतना हार्ड होता है कि वो फ़ौरन से टूट जाता है। तो थोड़ी देर के लिए इसको निकाल के या तो आप पानी इस पे गिरा लें, अदरवाइज़ ये है कि आप इसको थोड़ी देर के लिए रख लें, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा रखें ताकि जो आपका ट्रे है उससे ये थोड़ा सा मेल्ट होना स्टार्ट होगा ना, फिर आप फ़ौरन से इसको निकाल लीजिएगा। तो ये मैं अभी आपको दिखाती हूँ निकाल के। साथ साथ जी मैं यहाँ पे आज बना रही हूँ पास्ता। बहुत दिनों से बनाया नहीं था तो आज मेरा बड़ा दिल चाह रहा था, तो मैंने सोचा चलो जी पास्ता भी आज बना लेते हैं। तो ये मैं लेकर आई थी और काफ़ी दिन से रखा हुआ था मेरे पास, स्पेगेटी हैं। तो पानी मैंने बॉईल कर लिया। अच्छा, पानी में जो है वो आप थोड़ा सा ऑयल डाल सकते हैं, सिरका डाल सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल मैंने यहाँ पे भी डाला था। थोड़ा सा जब मैंने इसको पानी इसका गिरा दिया था ना, बॉईल हो गए थे, तो उस टाइम पे भी मैंने इसमें ऑयल डाल दिया था। हाफ़ पैकेट मैंने लिया है और बस ये अभी बॉयल हो जाएंगे। इस तरह की जितनी भी चीज़ें होती हैं अगर खुले बर्तन में बनाई जाएं, बॉयल की जाएं, तो वो बड़ी अच्छी बनती हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि इस तरह की चीज़ें ना मैं थोड़े से खुले बर्तन में बनाऊं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले तो ये बैग जो है ये ज़िप-लॉक बैग है, ये मैंने आइकिया से पूरा बॉक्स लिया था, तो ये अभी तक मेरे यूज़ हो रहे हैं, बहुत काम की चीज़ हैं। अच्छा जी, अब आप ये देखें ये ईज़िली निकल आए हैं और इस तरह से जो है बस इसको मैं ज़िप-लॉक बैग में डाल के फ्रीज़ कर दूँगी। तो पहले तो मैं ये बना के बहुत ज़्यादा रखती थी, लेकिन अभी भी ये है कि जब सस्ते मिल रहे हों, कुछ टमाटर मैंने वैसे रख दिए थे। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो मैं आपको लिंक दे दूँगी, आप देखिएगा। सिंपल ब्लेंड कर दिए विदाउट वाटर और बस बाकी जो है ना ये मैं अभी ज़िप-लॉक बैग में डाल के रख दूँगी। और कुछ इस तरह से ये हैं। वैसे ये मैं फ़ौरन रख देती हूँ, लेकिन मैंने सोचा मैं वीडियो जो बना रही हूँ आपके साथ भी शेयर करूँ। तो चीज़ें जब भी आपको सस्ती मिलती हैं, आप इस तरह से स्टोर कर लें तो सच में आपकी ज़िंदगी आसान हो जाती है। और मुझे ऐसे लगता है कुछ चीज़ों में लाइफ इतनी मुश्किल होती नहीं है जितना हम उसको बना देते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं 2-3 कैमरा से शूट करती हूँ। उसके बाद फिर जो मुझे अच्छे लगते हैं तो वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो इतना ईज़ी नहीं होता, थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है। तो आपको अच्छा लगता है तो आप ज़रूर लाइक किया करें। आपका एक लाइक छोटी सी एक एप्रिसिएशन होती है जो हमारा दिल खुश कर देती है। इनको इस तरह से ज़िप-लॉक बैग में डाल के और बस मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। तो आप बताइएगा आपको ये आइडिया कैसे लगा है? अच्छा लगा हो तो कमेंट भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। बस जी इस तरह से फ्लैट करके मैं रखती हूँ, कुछ भी रखूँ तो फ्लैट कर देती हूँ। फ्लैट करने से ये होता है कि जगह बहुत कम जो है वो ये फ्रीज़र में लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे फ्रिज फ्रीज़र इतने बड़े नहीं होते हैं, तो चीज़ों को वैसे ही मैनेज करना होता है। तो ये देखें जी, बस ये हो गए हैं रेडी फ्रीज़र में जाने के लिए। और ये देखें कितने अच्छे लग रहे हैं। वैसे मैं तो वीडियो बना रही हूँ, अभी एडिटिंग कर रही हूँ, तो मुझे तो देख के ही बड़ा अच्छा लग रहा है। इवन कि जब मैं सामने भी देख रही थी ना, मुझे इतने अच्छे लग रहे थे, क्योंकि एक तो मुझे रेड कलर बड़ा अच्छा लगता है और दूसरा फ्रूट वेजिटेबल्स हो इस तरह से। अच्छा जी, तो अब दोबारा आ जाते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो ये देखें इतनी देर में ये भी बॉयल हो गए हैं। वेजिटेबल्स जो हैं वो भी आलमोस्ट मेरी जो हैं वो कट हो गई हैं और बस इसका पानी जो है वो मैं गिरा दूँगी और थोड़ा सा ऑयल मैंने उस टाइम पे भी दोबारा इसमें डाल दिया था। तो गाजर जो है वो मैं अभी काट लूँगी। उसके साथ जो है मैं 3 कलर की जो शिमला मिर्चें होती हैं, बेल पेपर्स होते हैं, तो इनको भी मैं काट दूँगी। अच्छा, इनको मैं किस तरह से स्टोर करती हूँ वो भी मैं आपको एंड में दिखाऊँगी, शेयर करूँगी आपके साथ। मुझे वैसे भी ना कलरफुल चीज़ें, कलरफुल खाने बहुत अच्छे लगते हैं और पास्ता और इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो तो मोस्ट फेवरेट हैं।
آپ کوئی بھی چائنیز بنائیں، اٹالین بنائیں، تو اس میں جو یہ رنگ برنگی مطلب چیزیں نظر آتی ہیں ویجیٹیبلس نا، بہت اچھی لگتی ہیں۔ تو ان سب کو میں نے کٹ کر دیا ہے، اور سب سے اچھی چیز یہ ہوتی ہے آپ کوئی بھی ریسیپی بنائیں تو آپ ساری چیزیں کٹ کر کے رکھ لیں، اس کے بعد آپ کے لیے کوکنگ کرنا بڑا ایزی ہو جاتا ہے، آپ پھر بڑا انجوائے کرتے ہوئے کوکنگ کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں بس ساری چیزیں میں نے برابر کر لی ہیں، اب اس کے بعد میں کوکنگ کرنا سٹارٹ کر رہی ہوں۔ یہاں پہ میں نے تھوڑا سا آئل لیا ہے، اور آئل آپ کی مرضی ہے کم لیں زیادہ لیں، لیکن بہت کم لیتے ہیں تو وہ ڈائٹ کے پرپس سے تو ٹھیک رہتے ہیں، لیکن ٹیسٹ جو ہے نا وہ صحیح نہیں آتا، اور بہت زیادہ بھی آئل ڈالتے ہیں تو بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ بڑے آئلی سے بنتے ہیں۔ تو میں نے جو وائٹ پیاز ہے وہ ڈال دیا ہے، اس کے ساتھ میں نے گارلک پاؤڈر ڈالا ہے، اگر یہ نہیں ہے تو آپ سمپل لہسن پیس کے یا آپ کرش کر کے گرائنڈ کر کے ڈال سکتے ہیں۔ تھوڑا سا میں پیاز کا پاؤڈر ڈال رہی ہوں جسٹ فار ٹیسٹ، اور یہاں پہ یہ تھوڑے سے اس طرح ہو جاتے ہیں، تو اکثر اس طرح کی چیزیں میں یا فریج میں رکھتی ہوں کیونکہ فوراً یہاں پہ ہو جاتے ہیں میرے گھر میں، پتہ نہیں شاید ہر جگہ پہ ہوتے ہیں لیکن یہ ہو جاتے ہیں۔ تھوڑا سا اس کو میں نے سوتے کیا، اس کے بعد چکن ڈالا ہے، چکن جو ہے وہ ہے تقریباً 200 گرامز ہے، اتنا ہی ہوگا یا اس سے زیادہ ہوگا، تھوڑا سا چھوٹے چھوٹے میں نے پیسز کر دیے تھے۔ جب تک چکن کا کلر چینج نہیں ہوا میں نے اس کو پکایا، اور اس کے بعد یہاں پہ میں ویجیٹیبلز جو ہے وہ ڈال رہی ہوں۔ گاجر میں سب سے پہلے ڈالتی ہوں کیونکہ گاجر جو ہے وہ تھوڑا سا سخت ہوتا ہے نا، تو پکنے میں ٹائم لیتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس میں تھوڑی سی کرنچی ویجیٹیبلز ہی اچھی لگتی ہیں، بہت ہی زیادہ سوگی سی سافٹ سی اچھی نہیں لگتی ہیں۔ اب جی اس میں نے جو ہے وہ سویا ساس ڈالا ہے، چلی ساس ڈالا ہے، سرکہ ڈالا ہے، اور یہ ٹماٹر کے جو میں نے کیوبس نکالے تھے یہ بھی میں نے ڈال دیے ہیں، اور یہ میں نے اسی لیے آپ کو دکھانے کے لیے ڈالے ہیں کہ اگر آپ اس کو کسی بھی اٹالین فوڈ میں چائنیز میں یوز کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ ٹومیٹو پیورے ڈالا ہے، کیچپ ڈالا ہے، اور اس کے ساتھ چلی ساس ڈالا ہے۔ آپ کے پاس گارلک چلی ساس ہے تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں، تو آپ گارلک نہ بھی ڈالیں تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن چکن میں یہ ہوتا ہے کہ ٹیسٹ ذرا صحیح رہتا ہے۔ پارسلے ڈالا ہے، اور اوریگانو میں نہیں ڈال رہی ہوں کیونکہ پھر ذرا پیزا والا ٹیسٹ آ جاتا ہے جو کہ مجھے نہیں چاہیے۔ اب جی یہاں پہ میں ڈال رہی ہوں کٹی ہوئی کالی مرچیں، یہ بہت اچھی لگتی ہیں، اور تھوڑی سی پیسی ہوئی بھی ڈالی ہیں کیونکہ دونوں کا اپنا اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے، تو میں دونوں ایڈ کرتی ہوں۔ اچھی طرح سے یہاں پہ میں اس کو مکس کر رہی ہوں۔ اچھا یہ جو آپ بنائیں نا، جب بھی بنائیں مطلب میکرونیز ہوں، اسپیگیٹیز ہوں، ان کو بہت زیادہ آپ ڈرائی مت رکھا کریں، جتنے یہ تھوڑے سے اس طرح آپ کو کہتے ہیں نا گیلے گیلے سے، یا اس طرح آپ بنائیں گے تو یہ آپ کو پھر کھانے میں بڑے اچھے لگتے ہیں، ایون کہ آپ دوبارہ بھی گرم کریں، نیکسٹ ڈے بھی گرم کریں تو یہ ڈرائی نہیں ہوتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں اس کو میں ہائی فلیم پہ بنا رہی ہوں، اوور کوک بھی کبھی مت کیا کریں، اوور کوک سے بھی ان کا ٹیسٹ خراب ہو جاتا ہے اور بڑے ڈرائی سے بنتے ہیں۔ تو اب اچھی طرح سے اس کو یہاں پہ میں نے یہ دیکھیں مکس کر لیا ہے، اچھی طرح سے مکس کروں گی تاکہ اندر تک مسالہ جو ہے جو ہم نے بنایا تھا وہ سارا اس میں مکس ہو جائے۔ اور یہ دیکھیں جی یہ اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں بڑے مزے کے سافٹ بھی بنے ہیں، اور آپ کو کوئی مطلب ان میں ڈرائینس فیل نہیں ہو رہی ہوگی، اور یہ اسی طرح سے بہت اچھے لگتے ہیں۔ اور باقی یہ ہے کہ آپ اس کو مٹن کے ساتھ، بیف کے ساتھ، قیمے کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں، لیکن چکن کے چھوٹے پیکٹس میں بنا کے رکھ لیتی ہوں تو اس حساب سے پھر میں ڈیفرنٹ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بناتی رہتی ہوں، اور یہ بڑا اچھا ہوتا ہے۔ آپ ایک ہی ساتھ چکن لا کے چھوٹے چھوٹے پیکٹس بنا کے فریز کر لیں، جب بھی آپ کا دل چاہے آپ نکالیں، بنائیں، انجوائے کریں، بچوں کو بڑا اچھا لگتا ہے۔ اور آپ کو میں نے بتایا نا ڈرائی نہیں ہوں گے تو آپ نیکسٹ ڈے لنچ باکس میں بھی دے سکتے ہیں، یا آپ کے گھر کوئی دعوت ہے کچھ بھی تو آپ ایک دن پہلے بھی بنا کے رکھ لیں تو یہ نیکسٹ ڈے بھی اتنے ہی مزے کے لگتے ہیں۔ اینڈ میں جی اس میں ڈال رہی ہوں ہرا پیاز، اور وائٹ پارٹ میں نے شروع میں ڈال دیا تھا، اور اسپرنگ آنین جو ہوتے ہیں، اور گرین والا میں ابھی ڈال رہی ہوں، اور اینڈ میں سب سے مزے کا جو ٹیسٹ آتا ہے اور جو لک آتی ہے وہ ہوتے ہیں وائٹ تل آپ ڈال دیں، سیسمی سیڈز جو ہوتے ہیں، تو یہ مطلب اس کو مجھے ایسا لگتا ہے کمپلیٹ مزیدار سا اچھا سا خوبصورت سا لک دے دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی یہ کتنے مزے کے ریڈی ہو گئے، اور مزے کے مطلب آپ کو دیکھنے میں تو لگیں گے لیکن کھانے میں بھی نا انتہائی مزیدار، بہت مزے کے تھے۔ تو یہ بنا کے پھر ہم دونوں چلے گئے تھے باہر، ہمارا تھوڑا سا کام تھا اور وہ ہم نے کیے، پھر تقریباً 1-2 گھنٹے بعد میں آئی تو پھر ہم نے جو ہے نا وہ یہ کھائے تھے۔ خیر اس کو میں نے رکھ دیا تھا۔ اب ایک چیز میں آپ کو دکھا دوں کہ جو بھی آپ کے پاس بیل پیپرز، جو شملہ مرچیں، کچھ بھی ایسا بچتا ہے آپ اس کو ایئر ٹائٹ اس طرح سے ریپ کر کے فریج میں رکھ دیں
کافی دن گزر جاتے ہیں، مطلب میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ بالکل خراب نہیں ہوتے ہیں، کافی دن میرے نکل جاتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کے پاس یہ بچ بھی جاتے ہیں نا تو آپ کو پھر خراب ہونے کا ڈر نہیں ہوتا۔ تو یہ میں نے رکھ دیے جو فریج میں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو باقی ریسیپیز میں یوز کریں گے۔ اور ابھی تقریباً 2-3 گھنٹے گزر گئے ہیں، کیونکہ آپ کو میں نے بتایا ہم باہر گئے تھے، تو اب آ کے شام کے ٹائم ہم لوگ یہ کھا رہے ہیں۔ تو میرا تو آج کا یہ ڈنر بھی ہو گیا تھا اور بڑے مزیدار بنے تھے، عثمان کو بھی بہت اچھے لگے تھے اور مجھے بھی نا بڑے دنوں کے بعد مزہ آ گیا تھا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، ویڈیو کمنٹ کرتی ہوں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک بار پھر سے ایک ریمائنڈر دے دوں، لائک ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی پیاری دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔